अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 2 दिन से मैं इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, फेसबुक पे, व्हाट्सअप पे तमाम ग्रुप में चेक कर रहा था कि आखिर मौला अली अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से क्या बयान लोगों के आएंगे। मुझको लोगों के फ़ोन कॉल्स भी आए, मैसेज आए कि बाबूजान आपने मौला अली अलैहिस्सलाम पे वीडियो नहीं बनाई। तो मेरा इरादा यही था कि मैं पहले देख लूँ किसके क्या बयान आते हैं, उसके हिसाब से फिर इंशाल्लाह मैं बयान एक अपने दिलो दिमाग से बनाऊं और तमाम अहले सुन्नत की वो बातें इंशाल्लाह मैं बताऊं जो बताना बेहद ज़रूरी है। तो मैं ये वीडियो 2 पार्ट में बनाऊंगा इंशाल्लाह। पहला पार्ट तो आखिर मौला अली अलैहिस्सलाम से इतनी बुग़्ज़, इतनी नफ़रत और इतने जलन की वजह क्या बनी, है ना। मौला कौन थे, मौला का किरदार क्या था इस्लाम में, क्यों आम लोगों को नहीं बताया गया, नहीं समझाया गया, मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ात क्या थी। कहीं ये बोलकर खामोश कर दिया गया कि दामाद थे, अल्लाह के रसूल ने दिल रखने के लिए मन कुंतु मौला पढ़ दिया था। कहीं ये बोलकर बता दिया गया कि भाई थे, इसीलिए अल्लाह के रसूल ने इतनी मोहब्बतें की। तो आखिर अगर ये तमाम रिश्ते जो हैं अगर साइड में रखे जाए तो क्या अली इस लायक नहीं है कि अली से मोहब्बत की जाए, अली को अब मौला माना जाए, अमीरुल मोमिनीन माना जाए, रसूल का वसी माना जाए। तो उन तमाम बातों पर इंशाल्लाह मैं मुकम्मल आपसे बात करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। और पहला पार्ट में इंशाल्लाह पहले ये बताने की कोशिश करूँगा कि मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ात क्या है, और दूसरे पार्ट में आपकी शहादत की वजह क्या बनी, आपको शहीद करने के पीछे कौन थे और ये पूरा मंसूबा कैसे गढ़ा गया। आखिर मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद भी ये लोग उस गुस्से से, उस नफरत से बाज आए कि नहीं आए, उस बुक्स से बाज आए कि नहीं आए। तो इंशाल्लाह ये मैं पूरी डिटेल के साथ में बात करूंगा। तो तमाम लोगों को सामने जो रखना बेहद ज़रूरी है, पहले तो मौला का किरदार रखा जाए कि मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ात क्या है। तो मैं ये बताने की कोशिश करूंगा और इसमें जो भी कुछ मैं बातें रखूंगा, मेरी मुकम्मल कोशिश यही होगी कि मैं अहले सुन्नत की किताबों से ही बात करूं और अहले सुन्नत का ही हवाला दूं और बुज़ुर्गान दीन के कॉल के आपके सामने रखूं। और मुझको किसी के कॉल की रखने की ज़रूरत नहीं है, इंशाल्लाह हमारे लिए यही काफ़ी है कि हम अहले बैत अलैहिस्सलाम वाले हुसैनी सुन्नी हैं, औलिया अल्लाह के मानने वाले हैं। तो सबसे पहले एक अशार है कि नाम अली से लिज़्ज़त इरफान लेता हूँ, हरामी और हलाली को इसी नाम से पहचान लेता हूँ, और जो जलता है नाम अली से जले मेरी बला से, इसी नाम से तो खरा खोटा पहचान लेता हूँ। मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ात 13 रजब खाने काबा में मौला अली अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और खाने काबा ने आपकी वालदा को 3 दिन अपने घर का मेहमान रखा, रास्ता दिया। खाने काबा के अंदर आपकी वालदा माँ फातिमा बिनते असद सलामुल्लाह अलैहा गई। माँ फातिमा बिनते असद सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम की बीबी थी। अब जिस किताब ने मौला सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम को काफिर लिखा, उसी किताब ने आपकी बीवी को यानी मौला अली की माँ को मोमिन लिखा, और वो भी 8 साल पहले का मोमिन, यानी रसूल की ज़िंदगी में 8 साल पहले वो मोमिन हो चुकी थी। तो रसूल अल्लाह ने एक काफिर शोहर से एक मोमिन बीबी को जुदा भी नहीं किया, साथ में रहने दिया। तो ये इनके पास तो पहली बात सारे मामलात हैं। ये किस हद तक जलते हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम से, उनके घर वालों से, आप समझ सकते हैं, है ना। दूसरी चीज़ ये है कि मौला अली अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो पूरी कायनात गवाह है, सबको पता है कि जब आपने आँख खोली तो सबसे पहला दीदार मुस्तफ़ा हुआ, आका नबी करीम का चेहरा देखा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद, रसूल अल्लाह के चेहरे अनवर को देखा, और आप के लबे मुबारक आपको अल्लाह के रसूल ने अपना लुआब पिलाया। तो सबसे पहला घुट्टी जिसको रसूल के लुआब दहन की मिली हो, उसका नाम अली इब्न अबू तालिब अलैहिस्सलाम है। जिसने सबसे पहला अगर दुनिया में आँख खोला और किसी चेहरे को देखा तो वो चेहरे अनवार आका नबी करीम के चेहरे को देखा। ये फजीलत मौला अली अलैहिस्सलाम की है। जितने लोग ईमान लाए, जो सहाबा कराम थे, तो कोई शराब खाने में पैदा हुआ, कोई जुआ खाने में पैदा हुआ, कोई कहीं पैदा हुआ, कोई कहीं पैदा हुआ, कोई पॉकेटमार था, कोई चोर था, कोई शराबी था, कोई जानी था, कोई तिजारत करता था, कोई क्या करता था, कोई क्या करता था, मगर सब बुत परस्त थे।
واحد ذات مولا علی علیہ السلام کی ہے جو پیدا ہوتے ساتھ اللہ کے رسول کی گود میں آ گئے، اور سب سے پہلا رسول کی نبوت کا اعلان جس نے کیا دعوت جو الرشیدہ میں کھڑے رہ کے، یہیں سے مولا علی کی زندگی کی شروعات ہوتی ہے۔ اب آپ یہاں سے سمجھیے، جب اللہ کے رسول نے سوچا کہ عرب کے سارے قبیلے کو بلا کر میں دعوت کروں، تو جو لوگ ڈنکا بجاتے ہیں نا کہ اسلام پہ ان کا احسان ان کا احسان، اس نے دیا اس نے دیا، تو جب اسلام کو ضرورت تھی، جب پیڑ لگائے گئے اس میں کھاد اور پانی ڈالنا پڑا، تو اس کھاد اور پانی دو چیزوں کا انتظام جس نے کیا، ایک کا نام ہے ختیجہ سلام اللہ علیہ میری ماں، اور ایک کا نام ہے سرکار ابو طالب علیہ السلام۔ تو رسول اللہ نے جب عرب کے سارے قبیلے والوں کو دعوت دینا چاہا اور ان سب کی دعوت کرنی چاہی، تو اس دعوت کی ذمہ داری لی سرکار ابو طالب علیہ السلام نے۔ اپنے گھر میں اتنا بڑا دعوت رکھا کہ تمام قبیلے والے آئے، اور اللہ کے رسول اپنی جب بات بتانا چاہا تو لوگ اٹھ کے چلے گئے۔ جب چلے گئے، سرکار ابو طالب نے کہا کہ اے میرے بیٹے محمد، غمزدہ نہ ہو، پھر دعوت دو۔ تیسری بار دعوت میں اللہ کے رسول نے سوچا پہلے ان کو بتایا جائے پھر ان کو کھلایا جائے۔ تو جب اللہ کے رسول نے کہا کہ اے لوگوں، میں اللہ کا رسول ہوں، آپ کے بیچ میں بھیجا گیا ہوں، سچا دین یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کلمے کی تصدیق کر لو، اس کلمے کو مان لو۔ تو جس نے پیچھے کھڑے رہ کے سب سے پہلا گواہی دیا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے سچے رسول ہیں، اس ذات کا نام ہے علی ابن ابو طالب علیہ السلام۔ یہ شروعات ہو گئی، ابھی تو مولا کی عمر 7 سال ہے۔ اللہ کے رسول جب تبلیغ دین کے لیے جاتے تھے اور جب بچے سرکار پہ پتھر مارتے تھے، جب سرکار ابو طالب علیہ السلام کو پتہ چلا تو سرکار ابو طالب علیہ السلام نے رسول اللہ کے ساتھ جس بچے کو محافظ بنا کر بھیجا اس کا نام علی ابن ابو طالب تھا۔ جو لوگوں نے رسول اللہ پہ پتھر مارے، مولا علی علیہ السلام نے ان کے ہاتھ پیر توڑے۔ جب ان بچوں کو لے کر آئے وہ بولنے کے لیے کہ دیکھو آپ کے علی نے ہمارے بچوں کو مارا ہے، تو سرکار ابو طالب نے فرمایا جب میرے محمد کو مارتے تھے اور میں کہتا تھا تو تم بولتے تھے بچے، تو آج بچے نہیں مارا ہے۔ اس دن سے رسول اللہ پہ بچوں نے پتھر مارنا بند کر دیا۔ تو رسول کا باڈی گارڈ کون تھا بچپن سے، ہے نا۔ اب جیسے جیسے مولا علی علیہ السلام بڑے ہوئے، اب اسلام کی پہلی جنگ، جنگ بدر، جس میں ہم 313 وہ 1000 سے تھوڑا کم یا تھوڑا زیادہ، اس میں ان کے 70 کے آس پاس لوگ مارے گئے، جس میں سے 36 اکیلے مولا علی علیہ السلام نے مارے، 25 کے آس پاس سرکار حمزہ نے مارے، باقی جو بچے مسلمانوں نے مل کر مارا۔ تو پہلی بدر سے ہی پتہ چل گیا کہ اسلام میں ہر جنگ کا ہیرو مولا علی علیہ السلام ہے۔ جو لوگ بولتے ہیں نا علی نے 5 سال حکومت کی، 1 انچ جگہ بھی مولا علی نے فتح نہیں کیا، خدا کی قسم دنیا کی یہودیوں کی عیسائیوں کی سب سے بڑی جو کتب خانے ہیں اس میں لکھا گیا کہ کاش مسلمان علی کو جنگ میں مبتلا نہ رکھتی اور علی کو چھوڑ دیتی، تو جو علی کرتے وہ کائنات میں کوئی نہیں کرتا۔ اور پھر وہ لوگوں نے لکھا بھی کہ علی کی 5 سال کی حکومت ایسی تھی جس میں کوئی غریب، کوئی یتیم، کوئی مسکین بھوکا نہیں سویا، کسی پہ ظلم زبر نہیں ہوا۔ لکھنا پڑا اور آج بھی لکھا ہوا ہے نا۔ یہ تو غیر تعریف کر رہے ہیں، دشمن تعریف کر رہے ہیں، ہے نا۔ اپنوں سے کہاں سے تعریف ہو پائے گی؟ 17 سال کی عمر، بدر کی فتح، پھر اس کے بعد جنگ عہد۔ اب عہد میں سرکار امیر حمزہ کا کلیجہ ہندہ نے چبایا، رسول اللہ کو سب چھوڑ کر بھاگے، مگر اگر کوئی نہیں بھاگا جو رسول اللہ کے ساتھ میں کھڑا رہا، ڈٹا رہا، تو وہ سرکار مولا علی علیہ السلام کی ذات تھی۔ اور پھر آپ کے لیے تلوار آسمان سے اتری، اور پھر اللہ کے رسول نے کہا کہ کوئی تلوار نہیں ذوالفقار جیسی اور کوئی بہادر نہیں علی جیسا، ناد علی اس وقت پڑی گئی۔ مولا علی کی فضیلت میں اضافہ یہ بھی ہوا کہ یہ دنیا کو پتہ چل گیا بھاگنے والے اور تھے، ٹھہرنے والے علی کی ذات تھی۔ تو الحمدللہ ہر میدان میں علی والے ہی ٹھہرتے ہیں۔ آپ کربلا سے لے کے 12 اماموں کی شہادت تک دیکھ لو، تمام اولیاء اللہ کے کارنامے دیکھ لو، جتنے حسینی بزرگ ہیں سب ٹھہرے، کوئی بھاگا نہیں، الحمدللہ۔ اب اس کے بعد دیکھ لو جنگ
खंदक, जंग खंदक में अल्लाह के रसूल ने सबसे पूछा कि कौन इसकी ज़बान बंद करेगा, कौन इस काफिर को कत्ल करेगा। उमर इब्न अब्द को, कोई नहीं गया। और वहां से चिल्लाता रहा कि तुम में कोई मर्द नहीं जो मुझसे लड़ने के लिए आए। फिर सरकार मौला अली अलैहि सलाम की ज़ात गई। अल्लाह के नबी ने हाथ उठा के दुआ की कि अल्लाह आज अली का एक वार सकलैन की इबादत से बेहतर है, आज कुल्ले ईमान की लड़ाई कुल्ले कुफ्र से है। यानी अल्लाह के रसूल ने अली को कुल्ले ईमान कहा, कुल्ले ईमान कहा। तो खुदा की कसम में कुर्बान मौला अली की जान पे कि जिसको अल्लाह के नबी ने कुल्ले ईमान कहा, तो जो अली कुल्ले ईमान है, तो अगर हमने मौला अली से मोहब्बत की, मौद्दत की, तो हमारा ईमान मुकम्मल हो गया। और खुदा गवाह है कि मौला अली अलैहि सलाम ने उसको एक ही वार में जहन्नम भेज दिया। फिर उसके बाद जंग खैबर मुसलमान जाते रहे, लड़ते रहे, हारते रहे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया बुलाओ उसको जिससे को अल्लाह भी पसंद करता है, मैं भी पसंद करता हूँ और मोमिनीन पसंद करते हैं। तुम में वही एक मर्द है जिसको मैं अलम दूंगा। तो लफ्ज़ मर्द का इस्तेमाल अल्लाह के रसूल ने जंगे खंदक में देख लिया था। उमर इब्न अब्द बोलता था ना, कोई मर्द है तो भेजो, तो जो मर्द गया वो अली इब्न अबू तालिब अलैहि सलाम की ज़ात थी। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कल अलम उसको दूंगा जो तुम में मर्द है। फिर मौला अली अलैहि सलाम को अलम दिया गया, खैबर फतेह हुई। ये 4 जंगे ना, जंग बदर, जंग अहद, जंग खंदक, जंग खैबर, ये इस्लाम की इतनी अहम तरीन जंग थी, इतनी अहम तरीन जंग थी। ये शुरुआत का दौर था। अगर नौज़बिल्लाह मुसलमान उस वक्त हार जाते या कुछ हो जाता तो इस्लाम का मामला ख़त्म होने वाला था। मगर अल्लाह ने बदर में भी मोमिनों का साथ दिया और वहाँ 2 शेर रखे, मौला अली अलैहि सलाम, सरकार अमीर हमज़ा। आज में भी रसूल अल्लाह को मौला अली अलैहि सलाम से हिफाजत करवाई और जुल्फ़िकार अता की। ये मेरे खुदा की कुदरत देखी। खंदक में भी मौला अली अलैहि सलाम की ज़ात थी, तनहा जो उमर इब्न अब्द के सामने जाकर खड़ा हुआ, किसी की हिम्मत नहीं हुई थी जाने। और खैबर का दरवाज़ा किसने उखाड़ा, किसने उखाड़ कर फेंका, किसने अंतर और मरहब को मारा, ये सब जानते हैं। वो भी मौला अली अलैहि सलाम की ज़ात थी। तो ये बहुत अहम ज़रूरत वाली बात थी। फिर 18 रमजान को, 18 जिलहज को अल्लाह के रसूल ने गदीर के मैदान में एक मिंबर सजाया और फरमाया कि लोगों, जिसने इस अली से मोहब्बत की उसने मोहब्बत मुझसे की, खुदा से की। जिसने अली से बुग़्ज़ रखा उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा, उसने खुदा से बुग़्ज़ रखा। अली से मोहब्बत वही करेगा जो मोमिन होगा, मुनाफिक अली से मोहब्बत नहीं करेगा। फिर अल्लाह के रसूल ने मौला अली का हाथ बुलंद करके फरमाया कि ए मोमिनो, तुम्हारा मौला मैं हूँ, मेरा मौला खुदा है। मैं जिसका मौला हूँ अली उसका मौला है। और खुदा गवाह है कि वहाँ तमाम लोगों ने मौला अली अलैहि सलाम की बैयत की। ये सब अहले सुन्नत वल किताबों में लिखा हुआ है, सब ने बैयत की। खलीफा दुआम आए ये कहते हुए कि सुबह का सवेरा तुमको हमारा मौला बना के लाया या अली। सब ने बैयत की मौला अली अलैहि सलाम की। रसूल अल्लाह की ज़ाहिरी ज़िंदगी में मौला अली के जो मामलात थे वो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि नबी के जाने के बाद जो मौला के मामलात बने वो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अली 3 खुसूसियत मेरे लिए, 3 खुसूसियत तुम्हारे लिए, मगर मेरी 3 खुसूसियत में अली तुम शामिल हो, तुम्हारी 3 खुसूसियत में मैं नहीं शामिल हूँ। मौला अली ने रसूलुल्लाह के पैर मुबारक को छूकर फरमाया कि ऐ मेरे आका, बताइए कि वो 3 पहले वो बताइए जिनमें मैं आपके साथ शामिल हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अली, अल्लाह ने मुझको कौसर अता की और तुझको कौसर बांटने वाला बनाया। अल्लाह ने मुझको जन्नत जहन्नम का मालिक बनाया, तुझको बांटने वाला बनाया। अल्लाह ने मुझको मौला बनाया और तुझको मेरे बाद मौला बनाया, तमाम मोमिनीन का मौला बनाया। और 3 चीज़ें जो अली तेरे पास है मेरे पास नहीं है, कि तेरा ससुर मैं हूँ यानी आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरी बीवी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो कायनात में तमाम मोमिनों की औरतों की सरदार हैं, तेरे बच्चे हसन हुसैन जो जन्नती जवानों के सरदार हैं, ये कायनात में तेरे बच्चे। तो मौला अली की फजीलत अल्लाह के रसूल बता रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि
میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ علم جس کو بھی پوری کائنات میں حاصل کرنا ہے اس کو علی کے پاس آنا پڑے گا۔ خلیفہ اول نے بھی اپنے دور میں مولا علی علیہ السلام کو علم کا سب سے بڑا عہدہ قاضی کا عطا کیا۔ خلیفہ دوم نے بھی یہی عہدہ عطا کیا۔ خلیفہ دوم نے کہا کہ اگر علی نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو گئے ہوتے، ہے نا۔ جب بھی اللہ کے رسول کوئی بات بیان کرتے، مثلا ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ خلیفہ اول نے پوچھا یا رسول اللہ ھذا صراط مستقیم، صراط مستقیم کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا بیٹھ جاؤ۔ پھر پوچھا صراط مستقیم کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا بیٹھ جاؤ۔ جب مولا علی علیہ السلام مسجد میں داخل ہو گئے تو اللہ کے رسول نے کھڑے کر کے فرمایا کہ سنو، ھذا صراط مستقیم، صراط مستقیم کی ذات علی کی ذات۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تمام اولاد آدم ایک طرف، میرا علی ایک طرف، اے لوگوں تم علی کی پیروی کرنا، علی تم کو گمراہ نہیں ہونے دیں گے۔ یہ جو خصوصیت اتنی ساری اللہ کے رسول نے فرمائی نا، اللہ کے نبی نے فرمایا جس ایک جنگ ایسی تھی جس میں مولا علی کو لے کر نہیں گئے، اب وہ جنگ ہوئی بھی نہیں کیونکہ اللہ کے رسول جانتے تھے جنگ ہونی نہیں، اس لیے مولا علی کو لے کر نہیں گئے۔ مگر جب واپس آئے تو مولا علی کو غمگین دیکھا تو فرمایا کہ علی تم خوش ہو جاؤ، تم سے میری وہی نسبت ہے جو موسیٰ اور ہارون کی تھی۔ قربان رسول اللہ کی ان تمام باتوں پہ کہ انہوں نے دنیا کو کھول کر بتا دیا کہ علی کی ذات کیا تھی۔ یعنی جو حضرت موسیٰ، حضرت ہارون بھی نبی تھے، حضرت موسیٰ بھی نبی تھے، مگر نبوت کا دروازہ اللہ کے نبی پہ بند ہو گیا، مگر حضرت ہارون کی جو نسبت تھی وہی مولا علی کی نسبت ہے نا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے لوگوں، علی جنت اور جہنم بانٹنے والا ہے۔ اب یہ سوال اٹھتا ہے نا کہ جنت جہنم علی ایک ساتھ کیسے بانٹ دیں گے؟ تو خدا کی قسم یہ طے ہے کہ علی کا نام سن کے جن کے چہرے خوش ہو جائیں، جن کے سینوں میں مولا علی کی محبت ہو، علی کے فضائل ہوتے ہوں، پھر وہ کسی اور کے فضائل اس میں ملا دیں۔ جیسے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر مولا علی کے فضائل کا بات ہو رہی ہو اور وہ کسی اور کی طرف رخ موڑ دے، بات کی طرف رخ موڑنے کی کوشش کرے تو طوائف کی اولاد ہے۔ میں جب مولا علی علیہ السلام کے روزے پر گیا تو امام شافعی رحمۃ اللہ کا اشعار لکھا ہے، آپ دیکھیں انشاءاللہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو کروڑوں بار دعائیں، سلام آپ کی ذات پر۔ آپ نے لکھا کہ علی جن و بصر کے امام، بعد رسول خدا کی قسم وسیع ہے، اور علی کی محبت ایسی ہے جیسے لکڑی آگ کو کھا جاتی۔ تو آپ کا ایک جملہ اس اشعار میں سب سے بڑا پیارا کیا ہے کہ بعد نبی خدا کے وسیع ہیں انسان اور جناتوں کے۔ یہی ہمارا بھی ماننا ہے کہ اللہ کے رسول کے بعد پوری کائنات کے مالک مولا علی علیہ السلام ہے۔ ہر انسان، جنات، سب کے مالک مولا علی ہے۔ رسول کے وسیع اگر کوئی ہے تو مولا علی علیہ السلام، یہ ہمارا ایمان ہے۔ اب رہ گئی بات کہ مولا علی علیہ السلام کا گھر دیکھو، آپ اس خاندان سے ہو جس خاندان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا دی کہ اللہ آنے والے محمد تک میری نسل میں یہ نور سے نور، نور سے نور چلا جائے، اس میں کوئی ناپاک نہ آئے۔ تو اس نور سے مولا علی علیہ السلام، آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے فرمایا میں علی ایک ہی نور کے دو ٹکڑے، علی کی ہڈی میری ہڈی ایک، علی کا گوشت میرا گوشت ایک، علی اور میں ایک ہی مٹی سے گوند کر الگ الگ بنائے گئے، علی اور میں ایک ہی سجر پہ۔ شب معراج جب گئے تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ نے جس کی آواز میں بات کی وہ علی کی آواز تھی۔ علی کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ، علی کی آنکھ اللہ کی آنکھ، علی کا چہرہ خدا کا چہرہ۔ اللہ کے رسول نے فرمایا علی ہی قرآن ہے، قرآن ہی علی ہے۔ یہ اتنی بڑی بڑی باتیں جو تھی نا، کسی صحابہ کے بارے میں اگر ایک دو فضیلت ہو جائے تو مولوی آدھے گھنٹے کی تقریر میں اس کو رٹتے رہتا ہے، بولتے رہتا ہے نا، اور بھی کوئی باتیں آ جائیں تو بولتے رہتا ہے۔ خدا کی قسم 6000 سے زیادہ آیتیں مولا علی کی شان میں اتری، نہ جانے کتنی حدیثیں مولا علی کے لیے، نہ جانے کتنے فضائل مولا علی کے لیے، ہے نا، ہم شمار بھی نہیں کر سکتے، ہم گن بھی نہیں سکتے، ہم بتا بھی نہیں سکتے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ علی تیری محبت میں کچھ لوگ اتنا آگے بڑھ جائیں گے کہ گمراہ ہو جائیں گے، جیسے نصیری
خدا کہنے لگی، اور تیرے بغض میں کچھ لوگ ایسے ہو جائیں گے جو جہنمی ہو جائیں گے، کیونکہ تیری مثال حضرت عیسیٰ ابن مریم جیسی ہے۔ تو دیکھ لو، نصیری ایمان سے چلے گئے کیونکہ خدا کہہ دیا، اور بغض والے دیکھ لو، جیسے مولا علی کا بیان ہو، ارے صحابہ کا بیان کرو، فلاں کا بیان کرو، دھماکے کا بیان کرو، تم کیا علی علی کرتے ہو، تم شیعہ ہو، تم کیا علی علی کرتے ہو، تم یہ ہو، تم فلانا ہو، دھماکہ ہو۔ ابے علی جیسا ایک تو لا، کائنات میں کوئی لا تو علی کے برابر، وہ میرے مولا کی ذات ہے جو کعبے میں پیدا ہوئی، وہ علی کی ذات ہے، نبی نے جس کو اپنا بھائی کہا۔ مدینے میں جب اللہ کے رسول بانٹ رہے تھے نا، تمہارا اس کو اس کے ساتھ، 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 اس کو، لاسٹ میں اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر عمر ایک ساتھ، مولا علی تنہا ہو گئے۔ مولا علی کی آنکھ میں ہلکا سا آنسو دیکھ کے اللہ کے رسول نے فرمایا علی تو کیوں غمزدہ ہو جاتا ہے، تو دنیا میں بھی میرا بھائی، آخرت میں بھی میرا بھائی۔ رسول نے جس کو کہا، اللہ کے رسول نے کہا کہ سب میرے جیسے ہیں مگر میں جس کے جیسا ہوں علی کی ذات ہے۔ علی آب کوثر پلائے گا، علی جنت جہنم بانٹے گا۔ تو یہ اتنے فضائل، اتنے فضائل، اتنے فضائل، اتنے فضائل مولا علی علیہ السلام کہ یہ برداشت نہیں ہوا لوگوں کو۔ اس دور میں بھی منافق جل جل کے مرتے رہے، جل جل کے مرتے رہے، جل جل کے مرتے رہے۔ ابھی ایک بہت اچھا بیان میں نے سنا، کسی صحابی رسول ایمان لانے سے پہلے مولا علی علیہ السلام کے لیے بغض رکھتے تھے، ایمان لانے کے بعد بھی بغض رکھنے لگے۔ ایک جنگ پر گئے تو مولا علی کے تعلق سے بہت ساری باتیں جمع کر کے لا کے اللہ کے رسول کو سنانے لگے۔ اللہ کے رسول کا چہرہ زرد ہو گیا، غصے میں آ گیا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا خبردار، تم کس کے بارے میں بات کر رہے ہو؟ علی کی محبت ایمان ہے، علی کا بغض کفر ہے۔ کوئی ایک لاؤ تو، جو جنت کے سردار حسن حسین وہ بیٹے علی کے ہیں، جو وفاؤں کا سلطان، جو پوری کائنات میں کربلا کے بعد علمدار مولا عباس وہ بیٹا علی کا ہے۔ تمام عورتوں کی جنتی سردار ماں فاطمہ سلام اللہ علیہ وہ بھی مولا علی علیہ السلام کی۔ غنی سخی رسول اللہ کو جس نے سینے سے لگا کر پالا، وہ مرد مجاہد جس نے کہا کہ میرے محمد تک پہنچنے کے لیے پہلے ابو طالب کے لاشوں سے گزرنا پڑے گا، وہ باپ مولا علی کا۔ فاطمہ بنت اسد جس کے لیے اللہ کے رسول قبر انور پہ اتر کر روئے، وہ ماں مولا علی کی۔ جعفر طیار جیسا بھائی مولا علی کا جس کو اللہ کے رسول نے پر عطا کیا، جو جنت میں پروں میں رہیں گے، اڑیں گے۔ ایک لاہو تو کوئی علی جیسا، علی کا انصاف، علی کا عدل، مولا علی کی بہادری، شجاعت، عقل، دانش، علم، خوبصورتی، قد، نسبت، خون اور قبیلہ، خاندان، ایک لاؤ تو کوئی مولا علی کے جیسا پورے کائنات میں، ایک لاؤ نا، جس کو رسول دیکھ کر خوش ہو جائیں، جس کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہو جائے، جو مومن و منافق کی پہچان ہو جائے۔ اتنی ساری فضیلتیں اگر کسی میں ہے تو مولا علی کی ذات میں۔ اگر ایک بچہ کوئی اسکول میں بہت ٹاپر ہوتا ہے نا، اور وہ بار بار پاس ہوتا ہے، تو جو اچھے بچے ہوتے ہیں نا، پڑھاکو بچے، وہ اس کے قریب ہو جاتے ہیں کہ چلو ہم کو اس سے کچھ سیکھنے ملے گا، کیسے پاس ہو رہا ہے پتہ لگا۔ مگر جو ان پڑھ جاہل گوار ہوتے ہیں نا، وہ اس سے دشمنی کر لیتے ہیں، یار یہ تو ٹاپ کر رہا ہے اسکول میں، اس کا نام ہو رہا ہے۔ تو وہ ایسے نالائقوں کی جماعت ہر دور میں رہی، اور ایسے محبت کرنے والوں کی جماعت ہر دور میں رہی۔ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ کتاب سے پیار ہوتا ہے، ٹیچر سے دشمنی ہو جاتی، کیونکہ ٹیچر جو ہے وہ بتا دے گا سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے، مگر کتاب بیچاری خاموش ہے۔ تو ایسے لوگ بھی دنیا میں موجود ہیں۔ ایک لاؤ تو کوئی مثل علی لاؤ تو اس جہان میں کوئی نہیں لا سکتے تم، جسے علی ولی کی صدا پسند نہیں، ہمیں ایسے لوگ ذرا بھی پسند نہیں۔ جس کو در علی سے عقیدہ نہیں ملا، ملا تو مل گیا مولا نہیں ملا، اور کافر بتا رہے ہیں ولی کے باپ کو، خود ان کو جن اپنے باپ کا سجرا نہیں ملا۔ یہ پہلا پارٹ بتانا اس لیے ضروری تھا۔ یہ تو میں نے بہت کم فضیلت بتایا ہوں، اور یہ ساری باتیں وہ میں بتا رہا ہوں جو لوگوں کے پاس ہیں۔ علی نہیں ہوتے تو کیا ہوتا وہ آپ خود جانتے ہیں، ہے نا۔ ہر جنگ کا فاتح علی ہے۔ جب بھی اسلام کو مصیبت میں
किसी की याद आई तो अली की आई। जब भी कोई सवाल जवाब में उलझे खलीफा लोग, तो अगर किसी को पुकारे तो अली को पुकारे, है ना। मेरे अली की खामोशी, मेरे अली की मोहब्बत, मैं इंशाल्लाह बताऊंगा कि मौला अगर 25 साल खलीफा नहीं रहे तो मौला खामोश रहे, मगर मौला खलीफा बने तो कितना दुख दर्द हुआ लोगों को। मौला की शहादत की वजह क्या बनी मैं बताऊंगा, इसमें कौन कौन शामिल था, किस तरीके से शामिल था। और क्या मौला की शहादत के बाद भी लोग खामोश बैठे? नहीं, उनके बच्चों पर जुल्म और सितम हुआ। तो ये उनके सीनों में जो गर्द गुबार दुश्मनियां भरी हुई थी, बदर से भरी थी, बदर से। यजीद ने नहीं कहा था कि आज मेरे बाप दादा होते तो क्या खुश होते कि मैंने बदर का बदला ले लिया, अहद का बदला ले लिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।